नहबुदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। खजूर कितना पावरफुल फ्रूट है। खजूर खाने के क्या क्या फ़ायदे हैं। खजूर खाना हर इंसान को पसंद है और बहुत बेहतरीन चीज़ है। आज हम इसके 15 फ़ायदे आप तक पहुंचाएंगे। ऐसे ऐसे फ़ायदे आप हैरान रह जाएंगे कि 3-4 खजूर अगर हम रोज़ाना खाएं तो कितनी बड़ी बड़ी बीमारियों से हम बचेंगे और कितनी बड़ी बीमारियां दूर होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका में अगर आप देखेंगे तो इसके हवाले से बड़ी फजीलतें मौजूद हैं। अगर आप रोज़ाना खजूर खाते हैं तो इससे आपको बहुत सारी तवानाई और फ़ायदे मिलते रहते हैं। खजूर के अंदर फाइबर, पोटेशियम, आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम और विटामिन B6 होता है और बहुत सारा प्रोटीन भी इसके अंदर पाया जाता है। ये सभी चीज़ें अगर आप खजूर की मदद से अगर रोज़ाना लेते रहेंगे तो ये बेहतरीन चीज़ें और सप्लीमेंट हैं जो आपकी सेहत के लिए बेहतरीन हैं। अगर आप अपने आप को सेहतमंद रखना चाहते हैं, अपने आप को रोज़मर्रा की छोटी छोटी बीमारियों से, बदलते मौसम से, जो इन्फेक्शंस होते हैं उनसे बचाना चाहते हैं और अपने आप को जवान बनाए रखना चाहते हैं तो ये सभी चीज़ें आपके लिए बहुत ज़्यादा अहम हैं। खजूर ये एक ऐसी कुदरती चीज़ है जो आपको तमाम विटामिन्स मुहैया कर सकती है। आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल की जाने वाली शुगर अगर आप इस्तेमाल ना करना चाहें तो इसके मुतबादल खजूर एक बेहतरीन नेमुल बदल है। खजूर एक ऐसी नेचुरल शुगर है जो कि फ्रूट्स के अंदर पाई जाती है। तो अगर आपको इसको रेगुलर लेंगे तो इससे आपको जो मिठास है वो तो मिलती रहेगी, लेकिन इस मिठास के साथ साथ आपको बहुत सारा फ़ायदा भी मिलेगा क्योंकि खजूर के अंदर बहुत सारे न्यूट्रिशन होते हैं, फाइबर होता है और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। अगर आप खजूर को शुगर के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो खजूर का पेस्ट बना लें और इसमें पानी मिला के एक जार के अंदर डालकर मिक्स कर लीजिए। जब ये पेस्ट बन जाए तो इसको स्टोर कर लीजिए और हमेशा इसको इस्तेमाल करें। यकीन जानिए जब आपको 1 कप में शुगर डालनी थी तो आपने 1 कप में शुगर की बजाय खजूर का पेस्ट डालेंगे तो आपको क्रीम जितनी मिठास भी मिलेगी और नुकसान भी नहीं होगा। खजूर के रोज़ाना के इस्तेमाल से आपकी बोन हेल्थ भी होती है। खजूर के अंदर फास्फोरस, कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम बहुत ज़्यादा होता है और ये सभी मिनरल्स बहुत ज़्यादा अहम होते हैं आपकी बोन हेल्थ के लिए। अगर आप रोज़ाना खजूर को इस्तेमाल करते रहेंगे तो इसकी वजह से ये सभी मिनरल्स भी आपको मिलते रहेंगे और इसकी वजह से आपकी जो बोन की हेल्थ है वो भी अच्छी बनी रहेगी। ख़ास तौर पर अगर आपकी उम्र 40 से 50 यह है, आप ख़ातून हैं तो आपको रोज़ाना खजूर ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि आपको सेहत के मसाइल ना हों। खजूर आपको कोलेस्ट्रॉल कम करने में भी काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकते हैं। खजूर एक ऐसा फ्रूट है जिसके अंदर कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल नहीं होता है, फैट्स बिल्कुल नहीं होते हैं और फाइबर बहुत ज़्यादा होता है और ये सभी चीज़ें जो हैं एक ऐसी कम्बिनेशन बनाती हैं जो कि आपके जिस्म के अंदर से कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करती हैं। अगर आप अपनी स्किन को सेहतमंद बनाना चाहते हैं तो अपनी स्किन को ज़्यादा ग्लोइंग और जवान बनाए रखना चाहते हैं तो खजूर इसके लिए एक बहुत ही अच्छी चीज़ हो सकती है। जो लोग रोज़ाना खजूर का इस्तेमाल करते हैं तो उनकी स्किन इलास्टिक होती है, यानी स्किन तनी रहती है। खजूर का रोज़ाना इस्तेमाल से आपका रंग भी फेयर होता है और स्किन के अंदर पिंपल्स या इस तरह के जो दूसरे मसाइल होते हैं वो भी कम हो जाते हैं। अगर आप दुबले पतले हैं और अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो आप रोज़ाना खजूर इस्तेमाल करें। खजूर के अंदर नेचुरल शुगर होती है, प्रोटीन होते हैं और विटामिन्स होते हैं और ये सभी वज़न बढ़ाने में बेहतरीन मददगार साबित होते हैं। अगर आप अपना वज़न तेज़ी के साथ बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इसे दूध के साथ इस्तेमाल करना ज़्यादा अच्छा होता है। 1 गिलास दूध के साथ करीब 5 से 7 खजूरें आप रोज़ाना अगर खाएंगे, ऐसे डायरेक्ट भी खा सकते हैं, शेक भी बनाकर इस्तेमाल कर सकते हैं।
دودھ کے ساتھ اگر کھجور کو استعمال کیا جائے تو اس سے آپ کو زیادہ فائدہ ہوگا۔ جو لوگ روزانہ کھجور کا استعمال کرتے ہیں تو ان کا دماغ بہترین طریقے سے فعال اور کام کرتا ہے۔ اگر آپ کو یادداشت یا بھولنے کی بیماری جیسی کوئی پرابلم ہے تو اس کے لیے بہترین ٹونک کھجور ہے۔ حاملہ خواتین کے لیے کھجور ایک بہترین طاقت کا خزانہ ہے۔ کھجور کے استعمال سے کمزوری کا خاتمہ ہوتا ہے۔ خواتین اور بچے کے لیے کھجور ایک بہترین نیچرل طاقت کا خزانہ ہے۔ کھجور کے استعمال سے حاملہ خواتین کو جو نیچرل لیبر میں کافی زیادہ مدد ملتی ہے، یعنی جو آپریٹ کی بجائے نارمل ڈیلیوری کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، کیونکہ ریسرچ کے مطابق اگر خواتین کھجور کا روزانہ استعمال کرتی ہیں تو اس کی وجہ کافی آسانی ہو جاتی ہے کہ جو بچہ دانی کا منہ ہے وہ اس کو کھولنے میں اور ریلیکس ہونے میں کافی زیادہ مدد ملتی ہے، اور اس کی وجہ سے ایک تو نارمل برتھ ہوتی ہے اور جو لیبر کے دوران درد ہوتا ہے اور ٹائم ہوتا ہے وہ بھی کم ہو جاتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم مردوں کی بات کریں تو اگر مرد روزانہ استعمال کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے ان کا سپرم ٹائم بھی بڑھ جاتا ہے۔ اگر آپ کے سپرم کمزور ہیں یا کم ہیں تو آپ روزانہ کھجور کے استعمال سے ان مسائل پر قابو پا سکتے ہیں۔ جدید ریسرچ سے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ اگر آپ کو کوئی جنسی کمزوری ہے تو اس کیس میں بھی آپ کو کھجور ضرور کھانے چاہیے۔ دودھ کے ساتھ اگر آپ کھاتے ہیں تو زیادہ اچھا رہتا ہے۔ آپ خالی کھجور کا استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ حکیموں اور طبیبوں نے کھجور کھانے کے بہت سارے فائدے بتائے ہیں، تو آج ہم کھجور کھانے کے فائدے آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ کھجور کھانے سے کون کون سی بیماریاں ہم سے دور ہوں گی، کون کون سی بیماریوں سے ہم بچ پائیں گے۔ کھجور کے درخت سے نکلنے والی گوند آنتوں، گردوں اور پیشاب کی نالیوں کی جلن کو ختم کرنے کے لیے ایک بے حد مفید ہے۔ پیشاب میں جلن یا تکلیف ہو تو گوند کا استعمال کریں۔ اگر گوند نہ ملے تو آپ روزانہ کھجور کا استعمال کریں تو پیشاب کے اندر جلن پیدا نہیں ہوگی، تو انشاءاللہ کھجور اسے دور کر دے گی۔ کوشش کریں کہ اگر کھجور کا گوند ملے تو یہ زیادہ فائدہ مند ہے۔ اگر کھجور کے درخت کا گوند نہیں ملتا تو پھر آپ کھجور ہی کھائیں۔ منہ کی بدبو ختم کرنے کے لیے کچھ انسان ایسے ہوتے ہیں جن کے منہ سے کے اندر ہلکی ہلکی بدبو پائی جاتی ہے، حالانکہ وہ روزانہ منہ کی صفائی بھی کرتے ہیں، برش وغیرہ بھی کرتے ہیں، پھر بھی تو ان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ اگر وہ روزانہ کھجور کھائیں تو انشاءاللہ اس کے منہ کی بدبو ختم ہو جائے گی۔ بھرپور غذا، بنیادی طور پر کھجور کے اندر غذائیت بھرپور ہے، یعنی کھانے کے لیے کھجور ایک بہترین چیز ہے۔ اگر کوئی انسان کھجور کھاتا ہے تو پھر اس انسان کا پیٹ بھی اس کے کھجور کے ذریعے بھر جاتا ہے، اور اس کے اندر بہت ساری وٹامنز بھی ہوتی ہیں۔ بلغم کے خاتمے کے لیے جو انسان کھجور کھاتا ہے تو اس انسان کے جسم میں بلغم نہیں بنتا، اور اگر بلغم ہو تو کھجور اسے کاٹ چھانٹ کر باہر کر دیتا ہے۔ طاقت بڑھانے کا ذریعہ، کھجور ایک طاقت و قوت والی چیز ہے، یعنی کھجور ایک ایسی چیز ہے کہ اگر انسان اس کو روزانہ کھائے تو انسان کے جسم میں طاقت و قوت بڑھے گی۔ جلن ختم کرنے کے لیے جسم کے اندر اگر کسی بھی قسم کی جلن ہو آپ روزانہ کھجور کھائیں، جسم کے اندر تمام جلن کو یہ ختم کر دے گا۔ قبض کشا، اگر قبض کا پرابلم ہے کسی کو اور پیشاب پخانہ کرنے میں دقت ہوتی ہے، آسانی کے ساتھ پیشاب پخانہ نہیں ہوتا، تو روزانہ آپ کھجور کھائیں۔ بہت سارے ہمارے ساتھی ایسے ہیں جو ٹوائلٹ جاتے ہیں اور کافی دیر بیٹھے رہتے ہیں، اگر وہ روزانہ کھجور کھائیں تو قبض کی بیماری ختم ہو جائے گی۔ قوت باہ بڑھانے کے لیے کھجور کھانا قوت باہ کو بڑھاتا ہے اور پیشاب آور ہے، یعنی کھجور اگر کوئی انسان کھاتا ہے تو مردانہ طاقت اس کے اندر بڑھتی ہے، اور پیشاب کی نالیوں یا کوئی پیشاب کی کوئی بھی پرابلم ہو تو اسے کھجور بھی ختم کر دیتا ہے۔ آج ہمارے بہت سارے نوجوان قوت باہ کے لیے الگ الگ قسم کی گولیاں جو میڈیسن ہوتی ہیں وہ کھاتے ہیں، جس کے سائیڈ ایفیکٹ بھی ہوتے ہیں، لیکن اگر وہ کھجور کا استعمال کریں تو قوت باہ میں اضافہ ہوگا، مردانہ طاقت بڑھے گی، اور انشاءاللہ اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی آپ کو نہیں پہنچے گا۔ جگر کی صفائی کے لیے کھجور کو پانی میں بھگو کر اگر اس کا پانی ہے
تو جگر صاف ستھرا رہے گا۔ جس پانی میں آپ بھگوتے ہیں کھجور تو آپ کھائیں ہی اس پانی کو، اگر آپ پی لیتے ہیں تو آپ کا جگر ایک دم بالکل صاف ستھرا رہے گا۔